السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ. الحمد للہ اس وقت ہم تمامی حضرات مسجد علی میں تشریف رکھتے ہیں. سرکار مولا علی کی بارگاہ میں چند شعر پیش کر رہا ہوں. تمامی حضرات سماعت کریں, ایک مرتبہ درود پاک پیش کر لیں. اللہم صلی علی سیدنا شفیع محمد وعلی سیدنا مولانا محمد علی رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. میرا علی میرا علی میرا علی ہے وہ, میرا علی میرا علی میرا علی ہے وہ, میرا علی میرا علی میرا علی ہے وہ, میرا علی میرا علی میرا علی ہے. ایک دن میرے گھر پر تم تشریف تو لانا, اے مولا علی میری قسمت کو جگانا, اے مولا علی میری قسمت کو جگانا. رکھتا ہوں زبان پہ میں بس ایک ترانہ, وہ میرا علی میرا علی میرا علی ہے, وہ میرا علی میرا علی میرا علی ہے. اس روئے زمین پہ نہ پیدا ہوا کوئی, اس روئے زمین پہ نہ پیدا ہوا کوئی, جو شان تمہاری ہے پایا نہیں کوئی, جس کو میرے آقا نے خود اپنا کہا بھائی, وہ میرا علی میرا علی میرا علی ہے, وہ میرا علی میرا علی میرا علی ہے. واللہ تمہاری تو کیا خوب ہے قسمت, حاصل ہے تمہیں فاطمہ زہرا سے جو نسبت, حاصل ہے تمہیں فاطمہ زہرا سے جو نسبت. ہر ایک زبان پہ ہے یہ دیکھ کے رفعت, وہ میرا علی میرا علی میرا علی ہے, وہ میرا علی میرا علی میرا علی ہے. پیدا ہوا جو خانہ کعبہ میں وہ علی, کعبہ بھی جم اٹھا اور کہنے لگا یہی, کعبہ بھی جم اٹھا اور کہنے لگا یہی ہے احمد, ہے احمد مختار کی امت کا جو ولی, وہ میرا علی میرا علی میرا علی ہے, وہ میرا علی میرا علی میرا علی ہے. کیا جان پائے گا کوئی مولا علی کی شان, کیا جان پائے گا کوئی مولا علی کی شان. اللہ کا محبوب ہے خود جس پہ مہربان, اللہ کا محبوب ہے خود جس پہ مہربان. کہتا ہے بڑی, کہتا ہے بڑی شان سے اشرف کا خاندان, کہتا ہے بڑی شان سے اشرف کا خاندان. وہ میرا علی میرا علی میرا علی ہے, وہ میرا علی میرا علی میرا علی ہے, وہ مولا علی
मौलाना।